बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। आज़ाद कश्मीर के अंदर सिचुएशन अभी भी बहुत ही संगीन है, लेकिन दूसरी तरफ आज मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न में और महाजरीन सीटों पे इंतखाबात भी हो रहे हैं। आज मुज़फ़्फ़राबाद के अंदर एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या भी पेश आया और वहाँ पे क्या सिचुएशन रही ओवरऑल अनवार साहब से जानते हैं कि मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न के इलेक्शंस की क्या सूरत हाल है। अस्सलाम वालेकुम लोधी साहब, जैसे आपने कहा कि सबसे पहली बात यह है कि आज़ाद कश्मीर में बदस्तूर उसी तरह हालात जो हैं वो बहुत कशीदा हैं, लेकिन मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न में जो कल तक ऐसा लग रहा था कि इलेक्शन नामुमकिन है, लेकिन उसके बावजूद वहाँ पे इलेक्शन हुए। हालांकि चंद रास्ते ब्लॉक हैं, कुछ सड़कें जो हैं वो बंद हैं, उसके बावजूद भी जो पोलिंग अमला है वो स्टेशन तक ना पहुँच सका। अच्छा, ये बात जगहों पे ये भी खबरें हैं। ये भी खबरें हैं कि वो पोलिंग का अमला है वो स्टेशन पे नहीं पहुंच सका क्योंकि रास्ते ब्लॉक है। ठीक है। जो एक्शन कमेटी के लोग हैं इन्होंने रास्ते वहां से ब्लॉक किए हुए। तो बाकी जो नीलम है, जिला नीलम, ये नीलम वाली सीट है शाह गुलाम कादर अच्छा, और मियां अब्दुल वहीद। मियां अब्दुल वहीद साहब नहीं, दूसरी सीट पे शाह अब्दुल कलाम कादर और तनवीर इलियास। ठीक है, ये बड़ा टफ कंपटीशन है। नीलम में मियां अब्दुल वहीद साहब के ऊपर धांधली का इल्ज़ाम लगा। उनकी गाड़ी से कोई 9-10 थैले जो वोटों से भरे हुए थे वो पकड़े गए, बरामद हुए। और ये पुलिस ने पकड़े? नहीं, लोगों ने पकड़े। और बाद में जो मियां अब्दुल वहीद साहब का बयान आया वो ये है कि मेरा ड्राइवर गाड़ी में सोया हुआ था और इन लोगों ने खुद थैले रख के तो उसकी वीडियो। चले वो जो नॉर्मल एक रूटीन होती है एक दूसरे के खिलाफ इल्जामात और वो चीजें इस तरह से। जो इससे भी जो खतरनाक सिचुएशन थी वो खावड़ा में थी। खावड़ा में जहाँ पे साकम मजीद मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हैं और सदर रियासत चौधरी अब्दुल लतीफ अकबर साहब उनके मद्दे मुकाबिल हैं। वहाँ पे एक जो कारकुन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, मुश्ताक शाह, वो शहीद हुआ। और खबरें थी कि लतीफ रियासत पे भी वो हमला उन पे हुआ। हमला तो कंफर्म था उनके ऊपर हुआ, लेकिन जो खबर थी कि वो जख्मी है, तो मेरे ख्याल से ऐसी बात नहीं है, वो जख्मी नहीं। वो अभी तक वैसे कंफर्म हो गया है कि उनका एक वीडियो पैगाम भी आया है, तो जिससे लगता है कि वो जख्मी नहीं है। तो ये पता चल सका कि किसने हमला किया, कोई सियासी मुखालिफिन है या कोई और फैक्टर है? सर, वहाँ पे देखें इस वक्त जो एक्शन कमेटी है वो सारी मसरूफ है रावलाकोट के अंदर या मुजफ्फराबाद के अंदर। इन छोटी छोटी जगहों पे उस तरह से एक्शन कमेटी मौजूद नहीं है और वो कर भी नहीं सकते, करते भी नहीं। अगर उन्होंने करना होता तो आपका मीरपुर डिवीजन में भी करते। तो ये मद्दे मुकाबल साकम मजीद की जानिब से है। साकम मजीद का रिकॉर्ड ही आपको पता है ऐसा, क्योंकि पिछले जो एहतजाज हुआ था एक्शन कमेटी का, उस पर उसने एक्शन कमेटी के लोगों पे फायरिंग की थी। अच्छा जी। तो ये सदर अतीक साहब के दामाद हैं, लेकिन मुस्लिम कॉन्फ्रेंस छोड़ के तो ये नून लीग में इस दफ़ा इलेक्शन लड़े। अच्छा, ये बुनियादी तौर पे सरदार अतीक साहब के दामाद हैं। मैं वही कह रहा हूँ कि ये नाम तो उस तरह से फेमस नहीं है आज़ाद कश्मीर की सियासत के अंदर। तो वो सरदार अतीक साहब तो पहले ही जो उनके ख़ानदान पे, सरदार अतीक साहब पे जो इल्ज़ामात लग रहे हैं, ये सोबतकार हैं और ये उस हवाले से वो भी उन्होंने बड़ा जलसा शलसा भी किया, बड़ी चीज़ें भी आई सामने। तो इसके अलावा जो राजा फारूक हैदर वाला लगता है वहाँ पे उनके मद्दे मुकाबले हैं इशफाक जफर, सबज़्यादा इशफाक जफर साहब के बेटे। तो वहाँ पे जो खबर थी वो ये थी कि पोलिंग रोक दी गई है, क्योंकि बड़ी तादाद में वहाँ पे जो ना वो लैंडस्लाइडिंग की नहीं, रिगिंग हो रही है, जिसके बायस उन्होंने वो पोलिंग रुकवा दिया। काफी सारे स्टेशन एक हल्के में लैंडस्लाइडिंग की वजह से इलेक्शन मुलतवी भी हुए हैं। कोई एक आज़ाद कश्मीर का हल्का है तो उसमें लैंडस्लाइडिंग अगर हुई होगी तो वो लीपा वाली साइड ही हो सकती है या नीलम वाली साइड हो सकती है, लेकिन नीलम में तो इलेक्शन हो रहे हैं। ठीक है, खबरें चल रही थी मीडिया में। वैली का अब नहीं कह सकते कि शायद वहां पे हो, मेरी नजर से ऐसी खबर गुजरी नहीं। ठीक है, अच्छा, उसको देख लेते हैं। तो वहाँ पे फारूक हैदर साहब के हल्के में वो वैसे जीत रहे हैं, जो आगे हैं, तो कुछ स्टेशन पे पोलिंग रोक दी गई है सिर्फ इस वजह से कि धांधली हो रही है वहाँ पे। ठीक है। तो महाजरीन का जो आपने जिक्र किया, अब उस पे मैं आपको वैसे अपडेट कर सकता हूँ कि महाजरीन के इलेक्शन बड़ा, मतलब जो गुजरात वाली चौधरी अकबर इब्राहिम साहब वाली जो सीट है वहाँ पे आपको पता है कि वो पूरे डिस्ट्रिक्ट पे, उसमें डिस्ट्रिक्ट मंडी बहाउलदीन और जिला जो वजीराबाद है अभी वो भी उसमें आता है। तो ये काफी बड़ा हल्का है। तो नून लीग इस दफा जो है बड़ी पुरज़्म थी, जो कि सीएम हाउस में एक मीटिंग हुई थी, उन्होंने कहा जी हमने इलेक्शन भरपूर लड़ना है। और उस इलेक्शन का जो आज माहौल वहाँ पे नजर आया वो बिल्कुल जिस तरह नेशनल असेंबली के या सूबाई असेंबली के इलेक्शन होते हैं ना, इस तरह से इलेक्शन की वाइब इस दफा खास तौर पे जहाँ सबसे ज्यादा वोट बैंक है गुजरात के अंदर, टांडा जो चौधरी अकबर इब्राहिम साहब वहाँ ज़ीशान यूनुस उनके अगेंस्ट लड़े। बहुत जबरदस्त कैंपेन हुई
اور بالکل ایسے لگ رہا تھا جیسے پاکستان کے اندر عام انتخابات ہیں. وہی وہاں پہ جو جماعت اسلامی کے امیدوار ہیں رانا عمر صدیق, ان کی طرف سے بہت مثبت کمپین سامنے آئی تھی پچھلے دنوں میں, ان کے بڑے اچھے بیان اور بڑی مثبت باتیں تھیں. لیکن بدقسمتی یہ ہے نا کہ اب آپ کو پتا ہے کہ ہجوم جو ہے عوام بھی نہیں, میں کہتا ہجوم جس طرف جاتا ہے چیزیں تو پھر اسی طرف جانی, حالانکہ وہی کا جو پیغام تھا امن کا پیغام تھا, ہاں, لیکن محبت کا پیغام تھا. لیکن مسئلہ یہ ہے نا کہ عوام نہ تو کسی سوچ پہ ووٹ دے رہے ہیں نہ نظریے پہ ووٹ دے رہے ہیں. وہاں پہ جو الیکشن کا ماحول بنا ہوا ہے وہ, حالانکہ وہ جس شہر سے یہ الیکشن لڑ رہے ہیں, یہ بات ہماری مطلب سائڈ پہ چلی جائے گی, وہ مسائلستان کا گڑھ ہے, لیکن چونکہ سیاسی لوگ ماحول ایسا کریٹ کر لیتے ہیں کہ بس وہ ایک وائب سی بن جاتی ہے اور پھر اس میں سارا کچھ. باقی جو مہاجرین کے حلقے ہیں وہاں پہ بھی ہاں اور سکون سے ہو رہا ہے, اور میں مزے کی بات, ٹرن آؤٹ نہیں دیکھا گیا. نہیں, مہاجرین کے بعض علاقوں پہ ایسا ہوتا ہے کہ ٹرن آؤٹ نہیں ہوتا, مطلب وہ ایک ووٹ کا آپ نے سنا ہوگا, ایک ووٹ والی وہ میمز کو عبد القادر کا ووٹ ہے جس کو وہ پولنگ عملہ جو پکارا عبد القادر آج ووٹ ڈالو تاکہ ہم گھر جائیں. اس کے علاوہ ایک اور ہے اپنا چونترا, جو یہ پنڈی ڈویژن میں آتا ہے چونترا, وہاں پہ سنا ہے جی 2 ووٹ پول. یہ بنیادی طور پہ ویلی کی سیٹ ہے جس میں اتنے مطلب کم ووٹ ہے. ہمارا جو اگر مطلب گجرانوالہ ڈویژن کی جو سیٹیں ہیں نا ان پہ بہت زیادہ ووٹ ہے. لاہور کی ایون کی جو سیٹ ہے وہاں پہ نون لیگی کارکن جو ہے نا وہ بڑی تعداد میں باہر نکلے ہیں, اور گجرات میں بڑا ٹف کمپٹیشن ہے ٹریکٹر کا اور شیر کا, نون لیگ اور اس کی. لیکن وہاں پہ جو اوور آل الیکشن ہے وہ بڑا ٹف جا رہا ہے. لیکن شنید وہی ہے کہ جس طرح میرپور ڈویژن میں چونکہ گجرات جو ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے اس کی تقسیم جس طرح سے کی گئی, نون لیگ وہاں پہ نہیں ہے جی, تو وہاں سے شاید لوگ یہ کہہ رہے ہیں, یا مطلب جو باخبر حلقے ہیں وہ یہی خبر دے رہے ہیں جی وہاں سے ٹریکٹر کی ہی سیٹ ہوگی, لیکن مقابلہ بڑا ٹف ہے. دیکھتے ہیں ویسے اوورآل کیا دیکھتے ہیں مہاجرین کی نشستوں پہ کون سی؟ میرے خیال سے وہی جو پہلے ٹرینڈ ایک رہتا ہے, میرے خیال سے ذاتی خیال سے اگر آپ پوچھیں تو جو پنجاب کی سیٹیں 8, ان 8 میں سے 7 جو ہیں وہ نون لیگ کو ڈیفینیٹلی ملنی ہے, وہاں ان کی حکومت ہے. اور ایک جو گجرات والی سیٹ ہے وہ مجھے لگتا ہے کہ چونکہ کاف لیگ کا پہلے بھی وہاں پہ حصہ ہے, تو جو پنجابی میں سٹنگ ایم ایل اے نا چودھری اکبر ابراہیم صاحب, جی بالکل چودھری اکبر ابراہیم صاحب, تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ وہ ونڈ بہتر جس طرح سے یہاں ہوئی ہے نا آزاد کشمیر میں, اس کو اگر دیکھیں تو وہ سیٹ کاف لیگ کی. لیکن ایک اور بات میں یہاں پہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں, جو مظفر آباد شہر ہے, مظفر آباد شہر میں ٹرن آؤٹ بہت کم رہا ہے. جی اس کی وجہ ہے نا جی, لوگ تو ایجیٹیشن پہ ہیں, لوگ احتجاج کر رہے ہیں, اور اس کی وجہ سے ووٹر تو باہر نہیں نکلا. بالکل سچی بات تو یہ بھی ہے. آپ کو ایک اور بات بتاؤ, جیسے کوٹلی سٹی میں میرپور سٹی کے اندر جو ٹرن آؤٹ تھا وہ بہت کم تھا, لیکن اس کو بنایا گیا, بنایا نہیں. اسی طرح مظفر آباد سٹی کے اندر جو ہے ٹرن آؤٹ کم ہے. سٹی میں آپ اس طرح سے جو ہے نا وہ ریگنگ کر نہیں سکتے, ٹھپے مار نہیں سکتے. تو دھرنے کی کیا سچویشن ہے؟ سب دھرنا بدستور اپنی جگہ پہ قائم ہے. ان لوگوں نے, آپ کو پتا ہے کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جو شہر کا علاقہ تھا اس کے اوپر انہوں نے قبضہ کر لیا, اور وہاں پہ اسی طرح بڑی تعداد میں لوگ آج بھی بیٹھے ہیں. موسم جو ہے وہ بارشوں کا سیزن ہے, بارشیں بھی ہو رہی ہیں, مونسون کی سیزن ہے, بارشیں بھی وہاں پہ ہو رہی ہیں, اور آپ کو پتا ہے خوراک کی بندش کی وجہ سے خوراک کی قلت بھی ہے, عوام تشدد بھی ہے. اس کے باوجود جو ہے نا وہ لوگ وہاں پہ اپنے مکمل عزم و حوصلے کے ساتھ بیٹھے ہوئے. بہت زبردست قسم کا جو دھرنے کی وائبز ہیں وہ دیکھنے میں آ رہی ہیں. لوگ لوکلی ارد گرد سے خواتین اپنے گھروں سے جو آٹا یا دانے ہیں اس کو پسائی کر کے اور روٹیاں پکا کے دھرنے کی جگہ پہ, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایک پبلک سینٹیمنٹ ہے جو اس وقت اس سارے معاملے میں کھڑا ہوا. یہ آپ بحث کر سکتے ہیں کہ ایکشن کمیٹی کی حکمت عملی کیسی ہے, درست ہے یا نہیں ہے, لیکن یہ چیز طے ہے کہ لوگ اس کو نجات دہندہ سمجھ کے باہر نکلے ہیں. اور ابھی تک ہمیں کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی, ایک طرف الیکشن ہے کہ دوسری طرف عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ کوئی مذاکرات کی کوئی جو ہے کوئی خبریں وہ اس طرح کی بالکل بھی نہیں آ رہی. ہم تو یہی چاہتے ہیں جی کہ سارے مذاکرات سیاسی طور پہ مذاکرات کے ذریعے حل ہونے چاہیے. ہم اس کو میرے خیال سے کیلکولیٹ کرتے ہیں. ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ بیسیکلی جو ماحولیاتی آلودگی ہے وہ آلریڈی آزاد کشمیر کے اندر بہت ہے, اور جو کوئی 4 درخت بچے ہوئے تھے, کچھ جنگلات جو بچے ہوئے تھے, وہ بھی ایکشن کمیٹی والے کاٹ کے سڑکیں بلاک کر رہے ہیں. تو یہ ایک رویہ ہے, ان سے ریکویسٹ ہے کہ یہ آپ کے اپنے ہیں درخت یا قیمتی جنگلات اس کو نقصان نہ. لیکن جب ایجیٹیشن چلتی ہے انوار صاحب آپ کو پتا ہے آلودگی کو بھی تو کنٹرول کرنا وہ ٹھیک ہے, لیکن جب محبت اور جنگ میں سب کچھ جائز ہوتا ہے, لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب ہمارے لوگوں کو مارا جا رہا ہے تو درختوں کی وہاں پہ کوئی اہمیت نہیں ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ یہ الیکشن بھی خیر و عافیت سے اپنے اختتام کو پہنچے, اور عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ بھی جو ایک مذاکرات کا سلسلہ باقاعدہ طور پہ وہ شروع ہونا چاہیے. شروع کیا ہونا چاہیے, چیزیں تو پہلے سے طے ہے, اگر وہ طے ہے تو ان کو کسی متفقہ جو ہے وہ ایجنڈے پہ پہنچنا چاہیے, اور اس معاملے کا خوش اسلوبی سے حل تلاش کرنا چاہیے. اس کے ساتھ اجازت دیجیے, اللہ حافظ.